नीचे ए मेहनत से कामयाबी के मौजू पर एक जामे मजमून पेश किया जा रहा है। मेहनत से कामयाबी एक जामे तज्जिया। कामयाबी हर फर्द का ख्वाब होती है, लेकिन इस ख्वाब को हकीकत में तब्दील करने का रास्ता अक्सर मेहनत और लगन से गुजरता है। इस मजमून में हम मेहनत की अहमियत, इसके उसूल, दरपेश मुश्किलात और उनके हल, और मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी में मेहनत के ज़रिए कामयाबी हासिल करने के तरीक़ों पर तफसील से रोशनी डालेंगे। तारुफ: मेहनत एक ऐसा अमल है जो न सिर्फ हमारे जिस्मानी बल्कि ज़हनी और रूहानी नशोनुमा का भी सबब बनता है। तारीख़ के अदवार में बेशुमार ऐसे अफराद सामने आए जिन्होंने अपनी अनथक मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी और अज़्म की बदौलत दुनिया में नुमाया मकाम हासिल किया। ये मज़मून इस बात की वजाहत करता है कि किस तरह मेहनत और मुस्तकिल जिदोजहद हर इंसान को अपनी मंजिल तक पहुँचने में मदद फराहम कर सकती है। मेहनत सिर्फ जिस्मानी मशक्क़त लंबे औक़ात काम करने तक महदूद नहीं, ये एक ऐसा फ़लसफ़ा है जो हमें सिखाता है कि अपने मकासद के हुसूल के लिए मंसूबा बंदी, मुस्तकिल मिजाजी, सब्र और हौसले की ज़रूरत होती है। कामयाबी के सफ़र में नाकामियाँ और रुकावटें आना मामूल की बात है, लेकिन यही रुकावटें हमें मजबूत बनाती हैं और हमारे अंदर जिद्दत, तख्लीकी सलाहियत और खुद एतमादी पैदा करती हैं। मेहनत की अहमियत और उसका फ़लसफ़ा। एक, मेहनत की तारीफ़। मेहनत को अमूमन जिस्मानी या ज़हनी कोशिश के तौर पर देखा जाता है, ताहम मेहनत का मफ़हूम इससे कहीं वसीतर है कि ये हमारी ज़िंदगी का एक ऐसा सुतून है जो हमें अपने ख्वाबों की ताबीर तक पहुँचाता है। मेहनत वो ज़रिया है जिसके ज़रिए हम अपने अंदर पोशीदा सलाहियतों को उभारते हैं और अपनी काबिलियतों को निखारते हैं। 2, मेहनत के बुनियादी उसूल, अज़्म और मुस्तकिल मिजाजी। मेहनत का सबसे अहम जुज़्व ये है कि एक शख्स अपने मकसद के हुसूल के लिए मुसलसल कोशिश करता रहे, मुश्किलात के बावजूद हिम्मत न हारना और हर नाकामी को एक सबक के तौर पर लेना ही कामयाबी की किलीद है। मंसूबाबंदी। मेहनत का सही इस्तेमाल करने के लिए ये ज़रूरी है कि हम पहले से मंसूबाबंदी करें। अपने मकासद को वाज़े करना और उनके हुसूल के लिए मखसूस हिकमत अमली अपनाना ज़रूरी है। सब्र और तहम्मुल। मेहनत का रास्ता आसान नहीं होता, इसमें सब्र, तहम्मुल और वक्त के साथ साथ सीखने का अमल शामिल होता है। खुद एतमादी, खुद पर यकीन और अपनी सलाहियतों का एतमाद मेहनत के सफ़र में बेहतरीन साथी साबित होता है। 3, मेहनत का फ़लसफ़ा। मेहनत का फ़लसफ़ा हमें ये सिखाता है कि हर कामयाबी के पीछे बेशुमार छोटे छोटे कदम होते हैं। ये कदम अक्सर हमें नाकामियों और मुश्किलात से भरपूर रास्तों पर ले जाते हैं, मगर यही रास्ते हमें अपनी कमज़ोरियों से आगाह करते हैं और हमें मज़ीद मजबूत बनाते हैं। मेहनत का हकीकी मफ़हूम यह है कि हम हर दिन अपनी बेहतरीन सलाहियतों को बरोए कार लाते हुए एक कदम आगे बढ़ी। मेहनत और कामयाबी के दरमियान ताल्लुक़। एक, कामयाबी की तारीफ़। कामयाबी का मतलब सिर्फ माली या मुआशरती मकाम हासिल करना नहीं, बल्कि ज़ाती तस्कीन, खुद एतमादी और अपने मकासद को हासिल करने का जज्बा भी है। हर फर्द के लिए कामयाबी का मेयार मुख्तलिफ हो सकता है। कुछ के लिए ये तालीमी मैदान में कामयाबी है, तो कुछ के लिए पेशा वराना आज़ादी ज़िंदगी में तवाज़ुन पैदा करना। 2, मेहनत और कामयाबी का सिलसिला। मेहनत और कामयाबी के दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ मौजूद है। मेहनत से न सिर्फ हमें हुनर हासिल होता है, बल्कि ये हमें अपने अंदर पोशीदा सलाहियतों को भी उजागर करने का मौका फराहम करती है। यहाँ चंद निकात पर गौर किया जा सकता है। महारत और तजर्बा। मेहनत के ज़रिए हम न सिर्फ नई महारतें सीखते हैं, बल्कि पुरानी महारतों को भी बेहतर बनाते हैं। ये तजर्बा मुस्तक़बिल में दरपेश चैलेंजेस से निपटने में हमारी मदद करता है। ताल्लुकात और नेटवर्किंग। मेहनत करते हुए हम मुख्तलिफ लोगों से मिलते हैं और उनके तजर्बात से फ़ायदा उठाते हैं। ये ताल्लुकात हमें नए मौक़े फराहम करते हैं और हमारी कामयाबी के इम्कानात को बढ़ाते हैं। खुद शनासी। मुसलसल मेहनत हमें अपने अंदर की कमज़ोरियों और क़ुव्वतों का इल्म देती है। इस खुद शनासी के ज़रिए हम अपनी तरक्की के लिए दुरुस्त रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। 3, मेहनत के फ़वाइद। मेहनत करने के बेशुमार फ़वाइद हैं, जिनमें ज़ैल के चंद अहम पहलू शामिल हैं। ज़हनी व जिस्मानी बेहतरी। मेहनत से न सिर्फ जिस्मानी ताकत में इजाफ़ा होता है, बल्कि ज़हनी फ़ालियत भी बढ़ती है।
یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ کس طرح دباؤ اور تناؤ کا مقابلہ کیا جائے۔ استقلال اور خود اعتمادی۔ محنت کا نتیجہ جب سامنے آتا ہے تو وہ ہمارے اندر ایک خود اعتمادی پیدا کرتا ہے جو آئندہ کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ سماجی مقام۔ ایک محنتی فرد کو معاشرے میں احترام اور مقام ملتا ہے۔ یہ سماجی روابط کو مضبوط کرتا ہے اور دوسروں کے لیے ایک مثال قائم کرتا ہے۔ نئی راہیں اور مواقع۔ محنت کے ذریعے ہم نہ صرف اپنی موجودہ حالت کو بہتر بنا سکتے ہیں بلکہ نئی راہیں بھی کھول سکتے ہیں جو مستقبل میں کامیابی کے مزید مواقع فراہم کرتی ہیں۔ محنت کے دوران درپیش مشکلات اور ان کا حل۔ ایک مشکلات کا سامنے ہے۔ محنتی سفر میں مشکلات اور رکاوٹیں آنا متوقع ہے۔ کچھ عام مشکلات درج ذیل ہیں۔ ناکامی اور مایوسی۔ اکثر ہمیں محنت کے باوجود فوری نتائج نظر نہیں آتے جس سے مایوسی پیدا ہو سکتی ہے۔ مالی مشکلات۔ بہت سے افراد کو محنت کے ابتدائی مراحل میں مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ خاندانی اور سماجی دباؤ۔ بعض اوقات خاندان اور معاشرے کی طرف سے بھی ہمیں اپنے راستے پر چلنے میں رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ذہنی دباؤ۔ مسلسل محنت کرنے کے دوران ذہنی تھکن اور دباؤ بھی ایک بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ دو مشکلات کا حل۔ ان مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے چند حکمت عملی اپنائی جا سکتی ہے۔ مثبت سوچ۔ ہر ناکامی کو ایک سبق سمجھ کر مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑی۔ منصوبہ بندی اور ترجیحات۔ اپنے کاموں کو ترجیحی بنیادوں پر ترتیب دیں اور ایک واضح منصوبہ بندی کریں۔ حوصلہ افزائی اور سپورٹ۔ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کا حلقہ بنائیں جو آپ کو ہمت اور حوصلہ افزائی کا مؤثر استعمال۔ وقت کی قدر کریں اور اسے ضائع ہونے سے بچائیں۔ خود کی دیکھ بھال۔ محنت کے ساتھ ساتھ اپنی صحت اور ذہنی سکون کا بھی خیال رکھیں۔ محنت کی عملی تراکیب اور رہنمائی۔ مقصد کا تعین اور منصوبہ بندی۔ کامیابی کا سفر شروع کرنے سے پہلے سب سے ضروری کام یہ ہے کہ آپ اپنے مقصد کو واضح طور پر سمجھیں۔ مقصد کی تعین اور اس کے حصول کے لیے مندرجہ ذیل نکات مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ مقاصد کو تحریری شکل دیں۔ اپنے مقاصد کو کاغذ پر لکھ لیں تاکہ آپ کو ہمیشہ ان کی یاد دہانی ہو۔ مختصر اور طویل مدتی اہداف۔ اپنے اہداف کو دو حصوں میں تقسیم کریں۔ قلیل مدتی اور طویل مدت کارند منصوبہ۔ ہر ہدف کے لیے ایک تفصیلی منصوبہ بنائیں جس میں ہر قدم کی وضاحت ہو۔ دو عزم اور مستقل مزاجی۔ کامیابی کے حصول کے لیے عزم اور مستقل مزاجی بے حد ضروری ہے۔ یہ دو عناصر ہمیں ہر قسم کی رکاوٹوں سے نمٹنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ مستقل مزاجی کے لیے چند مشورے یہ ہیں۔ روزانہ کی مشق۔ ہر دن کچھ وقت مخصوص کریں جو آپ کے مقصد کی طرف بڑھنے میں معاون ہو۔ خود انعام۔ جب بھی آپ کوئی ہدف حاصل کریں تو خود کو چھوٹے انعامات دیں تاکہ آپ کی محنت کا اعتراف ہو۔ سپورٹ سسٹم۔ اپنے آس پاس ایسے لوگوں کو شامل کریں جو آپ کی حوصلہ افزائی کریں اور آپ کو مثبت ماحول فراہم کریں۔ 3 ذاتی ترقی اور مہارتوں میں اضافہ۔ محنت صرف جسمانی یا ذہنی کوشش نہیں بلکہ ذاتی ترقی کا ایک اہم جز بھی ہے۔ ذاتی ترقی کے لیے درج ذیل نکات پر عمل کریں۔ تعلیم اور تربیت۔ نئی مہارتیں سیکھنے اور اپنی موجودہ مہارتوں کو بہتر بنانے کے لیے مستقل تعلیم اور تربیت حاصل کریں۔ وقت کی مینجمنٹ۔ وقت کو صحیح طریقے سے تقسیم کرنے کی عادت ڈالیں تاکہ آپ ہر دن کی بھرپور تیاری کر سکیں۔ تنقیدی سوچ۔ مسائل کا حل نکالنے کے لیے اپنی تنقیدی سوچ کو مضبوط کریں اور ہر صورت حال کا تجزیہ کریں۔ مثبت عادات۔ اپنی روزمرہ زندگی میں مثبت عادات کو فروغ دیں جو آپ کے ذہنی اور جسمانی توازن کو برقرار رکھ۔ 4 حوصلہ افزائی اور خود اعتمادی کی تعمیر۔ حوصلہ افزائی اور خود اعتمادی کامیابی کے سفر میں اہم ستون ہے۔ ان دونوں پہلوؤں کو مضبوط بنانے کے لیے مشہور شخصیات کی کہانیاں۔ تاریخ اور موجودہ دور کی معروف شخصیات کی کہانیاں پڑھیں جنہوں نے مشکلات کے باوجود عظیم کامیابیاں حاصل کی۔ ذاتی کامیابیاں۔ اپنی چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو بھی منائیں اور ان سے خود اعتمادی میں اضافہ کریں۔ حوصلہ افزائی کے اقوال۔ معروف محنتی افراد کے اقوال اور مشوروں کو اپنے ذہن میں رکھیں تاکہ مشکل حالات میں آپ کو حوصلہ ملے۔ محنت کے ذریعے مختلف شعبوں میں کامیابی کی مسئلے۔ تعلیمی میدان۔ تعلیم میں کامیابی کے لیے محنت کا کوئی نام البدل نہیں ہے۔ ایک طالب علم اپنی پڑھائی میں محنت اور لگن سے نہ صرف امتحانات میں کامیابی حاصل کر سکتا ہے بلکہ مستقبل میں بھی بہترین مواقع کے لیے خود کو تیار کر سکتا ہے۔ مضبوط بنیاد۔
بنیادی مضامین میں گہرائی سے مطالعہ اور بنیادی تصورات کو سمجھنا تعلیمی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ مطالعے کا نظم و ضبط، روزانہ کی بنیاد پر مطالعہ، نوٹس لینے اور ریویژن کرنے سے علمی قابلیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اساتذہ اور رہنمائی، استاد اور مشیروں سے رہنمائی حاصل کرنا اور ان کی نصیحتوں پر عمل کرنا کامیابی کی ضمانت ہے۔ 2. پیشہ ورانہ میدان۔ پیشہ ورانہ زندگی میں محنت